معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لے کر آئے ہوں آج پھر سے آپ کے لیے ایک بہت ہی بہترین سا ویڈیو، جس میں میں کچھ ایسی باتیں اور ایسا عمل بتانے والا ہوں جو آپ کے لیے بڑا ہی مفید اور مجرب ہو سکتا ہے۔ اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں تو یقیناً آپ کو ہر وہ چیز معلوم ہو جائے گا جو آپ جاننا چاہتے ہیں، یعنی آپ کے ہر سوال کا جواب آپ خود اپنے ہی خواب میں حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ایک قسم کا استخارہ بھی ہے۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ پہلے، یعنی کہ جب آپ سونے کے لیے جاتے ہیں، سونے کے وقت آپ وضو کر لیں۔ وضو کرنے کے بعد آپ بستر پر سو جائیں، ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ اس کے بعد یا باطنو پڑھتے پڑھتے سنت طریقے پر سو جائیں۔ آنکھ بند ہونے تک، یعنی نیند لگنے تک، یا باطنو یا باطنو یا باطنو پڑھتے رہیں، اور جو آپ کا مقصد ہے، جس کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں، وہ اپنے ذہن میں رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی خواب میں آپ کو جواب حاصل ہو جائے گا، چاہے وہ کسی قسم کا مقصد ہو، کسی قسم کا مراد ہو جس کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں، جیسے ہمیں اولاد ہوگا یا نہیں ہوگا، ہمارا کل کس طرح سے گزرے گا، ہمیں کل کوئی مصیبت آئے گی یا نہیں آئے گی، ہمارے گھر میں خیر و برکت ہوگی یا نہیں ہوگی، کوئی رزق سے پریشان ہے تو رزق کی تنگی دور ہوگی یا نہیں ہوگی، کوئی کاروبار سے پریشان ہے تو کاروبار میں منافع ہوگا یا نہیں ہوگا۔ یہ تمام چیزوں کا سوال کا جواب اپنے خواب میں ہی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ سونے تک، یعنی نیند آنے تک، آپ کو یا باطنو یا باطنو یا باطنو کا ورد کرنا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو خواب میں آپ کا جواب مل جائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اچھی لگے تو لائک کریں، ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔